کہ رسول نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آنے یتیمہ نو پالیا. حضرت زیاد بن حارثہ دا واقعہ پڑھ کے دیکھ لو کون ہے دیوالی بچپن تو پال کے جوان کیتا اور دیگر یتیمہ دی. میں اس دور دی گل سنا دینا. حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب محدث علی بری رحمت اللہ علیہ چوڑا شریف نے عظیم خلافہ بھی جو او بابا جی نے زندگی چ 70 حج کیتے. سبحان اللہ اللہ سبحان. اس طرح علامہ صاحب فرما رہے سر مینوں جگانا میرے بابے سکھایا ہے جگا میں تھانوں لینا ہے کیونکہ مینو پتا ہے کہ جدو حضور دا ذکر آوے نا تے جن حضور دا کلمہ پڑھے او تڑپ جاندا ہے. سبحان اللہ تڑپ کے بولو بلا سبحان اللہ سبحان اللہ. تھوڑا ہور زور لگا سبحان اللہ. میں رات بھی تہاڈے لا کے تقریر کیتی پرسوں میں سکاٹ لینڈ صاحب انہاں اینی زبان لا کے کہ حسنین انہاں کہہ رہے سی کہ حضرت صاحب انہاں اینی زبان لا کے تے ساڈے کول بھی بولن گے کھیت ویکھ لیا جے پھر سبحان اللہ. پاکستانی ماحول والی سنا رہی ہے مدینے لے کے جانا. میں دعا کرنا علامہ صاحب آمین فرمان قبول ہو جائے. یا اللہ جڑا ہاتھ چا کے پوچھا کہ سبحان اللہ فرمائے اس سال اپنی امی تے ابو نال حج کر کے آؤ. سبحان اللہ ہاتھ چا کے جڑا اس تو پوچھا بولے سارا ٹپر رمضان شریف مدینے گزار کے آؤ. پھر جڑا اس تو پوچھا بولے جڑا تو سوئے تے خواب وچ کملی والا ہی آ جاؤ. تیرا کی جاندا جڑا اس تو پوچھا بولے میلاد وچ بیٹھے میلاد والے دی زیارت کر. سبحان اللہ اپن کام اتھے رکھیا سبحان اللہ. حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب نے 70 حج کیتے. سبحان اللہ. آپ نو ابو العرب کیا جاندا ہے عربیاں دا باپ ہے اج بھی پر عربیاں دا باپ. اے عربا نے آپ نو لقب دیتا کیوں؟ کیونکہ جدو عربی بڑے غریب سن نا بابا جی اردو بڑے امیر سن. دولت کٹھی کر کے مدینے لے جاندے نے تے جا کے مدینے دے غریباں نوں تقسیم کر دے نے. اے یہ پاگل جی میں باپ اپنی اولاد نو پالدا ہے. عربیاں نے لقب دیتا ابو العرب. ابو العرب آپ نے مدینہ طیبہ اس دور چ لنگر خانے کھولے انہاں دے دروازے تے لکھیا جماعت منزل. اج بھی مدینے جاؤ اللہ سارے دسا دے نصیب وچ کرے کہ مدینے جا کے ہوٹل ویکھو لنگر خانے ویکھو. اج بھی مدینہ طیبہ چ جماعت منزل دے نام تے لنگر خانے اج بھی موجود نے. اج بھی علماء مشائخ نعت خواں اتھے جا کے پھیر دے نے. پیر جماعت علی شاہ صاحب فرماتے نے ایک دن میں نبی پاک دے روضے انور دے قریب تو گزریا. 10 سال دے بچہ نے عربی لباس پہنیا تے سرکار دی گنبد خضرا بن دیکھی جاوے تے روئی جاوے تے روئی جاوے. ایک اور پیر جماعت علی شاہ ہے جن دے مرید دے پیر تھلے مدینے دے کتے دا پیر آ گیا. آپ نو خبر ملی تے مرید نو ڈانٹ کے فرمایا کتا ڈھونڈ کے لیاؤ. کتا آیا تے پیر جماعت علی شاہ لکھاں مریداں دا پیر تے سید دادا مدینے دے کتے دے سامنے ہاتھ جوڑ کے بیٹھ رہے تے رو رو کے فرماتے ہیں ایتھے ہی معاف کر دے یار وچ شکایت نہ لاویں. سبحان اللہ جڑا مدینے دے کتے دا دکھ برداشت نہ کرے او مدینے دا بچہ روندا ویکھ سکدا سی. نہیں نہیں جے پڑھیا کرنا اجڑ چار دی پھرا میں بدعا دے اجڑ چار دی پھرا میں او نہ بدعا جماعت علی شاہ صاحب نے بچے نو روندا ویکھیا قریب جا کے فرماتے نے بیٹا کیوں رو رہے. بچہ کہنے لگا بابا جی مینوں بھوک لگی تھی اج 3 دن گزرے میں کھادا کچھ نہیں. فرمایا بیٹا گھر جا کے ماں کو کھانا کھا لے ابو کو کھانا کھا لے. کیسا وہ بچہ رو پیا نبی پاک دے گنبد خضرا وال ویکھیا تے رو کے کہنے لگا بابا جی میرا کوئی نہیں میں یتیم ہوں نہ میری ماں تے نہ میرا باپ. جماعت علی شاہ تڑپ گئے بچے نو جماعت منزل لے گئے.
لنگر مدوا کے سامنے رکھیا تین دن دا بھکا بڑے شگف نہ بچا کھانا کھایا تے آپ فرماتے نے بیٹا کہ میں پتہ میں کون ہوں کہہ لگا بابا جی مینوں نہیں پتہ کون ہوں فرمایا میرا نام جماعت علی شاہ ہے لوگ مینوں ابو العالم کہندے نے امیر ملت کہندے نے لکھاں مریداں دا پیراں سیداں ایتھے تو بھکا رہنا ہے تے تینوں پاکستان نہ لے چلنا اتھے میں تینوں ماں دا پیار بھی دیواں گا باپ دا پیار بھی دیواں گا پتر کھانا سونا کھلاواں گا جوڑا روز نواں لے کے دیواں گا تے اج پاکستان چلیں گے بچے نے لقمہ لبا دے قریب لے آ کے رکھ دیتا تے بابا جی دا دامن پکڑ کے نا تے نبی پاک نے گنبد خضرا کو لے آیا تے بچا اشارہ کر کے کہنے لگا بابا تیرے پاکستان چ نواں دا پیار وی لبے گا فرمایا لبے گا کہنے لگا باپ دا پیار وی لبے گا فرمایا لبے گا اشارہ کر کے کہنے لگا تے نبی دا روزہ وی لبے گا آپ دی چیخاں نکل گئیاں فرمایا اوتھے لبدا میں مدینے کی اعلان ہوندا سی بچہ دامن چھڑا کے دوڑ گیا تے مڑ کے کہنے لگا بابا رکھے اپنا پاکستان کون میں اما بغیر رہ سکنا ابے بغیر رہ سکنا کھانے بغیر رہ سکنا مدینے والے بغیر نہیں رہ سکنا خراب ہو جائے لوگ سب سویرے پوچھن تیرے گلے میں کی ہویا تے آکھی راتی نبی پاک دا ملا سی میں سبحان اللہ کہوں ہاتھ چوکے بھائی ہاتھ چاہ کے بولو سبحان اللہ جڑا نہیں چکے دا نام لبے نہیں پڑھ کے چوکے دے سبحان اللہ تے جے کوئی پوچھے کہ ہاتھ چکے چکا رہے تے میں قران پڑھ دینا سبحان اللہ اللہ نے سورہ یاسین میں فرمایا الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم اللہ فرماتا قیامت میں زباناں بند ہو جان گیاں ہاتھ بولن گے سبحان اللہ میرا دل کردا جدو قیامت نو زباناں بند تے ہتھاں نو پچھیا جانا اے کہ کی کردا سی تے ہتھ کبھی معاف کر دے بھول بھی کردا سی پر جدو نبی دا میلاد ہوندا سی میں اونچا ہو کے سبحان اللہ کہندا سی اس ہتھ نو بخشے دا وسیلہ بنا اونچا ہو کے سبحان اللہ اے مسجد دی دیواراں چ وی سبحان اللہ دی آواز آوے اج تو بعد جڑا نمازی آوے اونوں پتہ لگے اتھے نبی پاک دا میلاد ہوندا سنی سبحان اللہ کہہ کے جا رہے سبحان اللہ علامہ صاحب قبلہ بچہ نبی پاک دے روضے ول ویکھیا میرا ایمان کہندا نالے دوڑدا جاندا ہے نالے پڑدا جاندا ہے صدا وسدا روے تیرا دوارا یا رسول اللہ صدا وسدا روے تیرا دوارا میرے عقیدے نال عقیدہ رلدا حق کر کر کے گنبد خضرا دا تو صبر کر کے میرے نال مل کے سارے پڑھیے صدا وسدا رب تیرا دوبارا یا رسول اللہ صدا وسدا رب تیرا دوبارا یا رسول اللہ صدا وسدا رب تیرا دوبارا یا رسول اللہ جتھے ہوندا غریباں دا گزارا یا رسول اللہ جتھے ہوندا غریباں دا گزارا یا رسول اللہ میرے ملت نوجوان حسنین کہہ رہے سی بڑے دکھ دی فرمائش کہ آ واقعہ ضرور سنا لو یاد جے
جدو نبی کریم علیہ السلام مدینہ دی گلی چ گزرے تے ایک سونا جا نوجوان ملیا, اتنا سونا کہ علامہ بدر الدین عینی رحمت اللہ علیہ بخاری شریف دی شرح فرماتے ہیں کہ اپنے چہرے تے نقاب رکھدا سی کہ کوئی عورت حسن دیکھ کے فتنے وچ مبتلا نہ ہو جائے. شیخ محقق علامہ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں اتنا حسین سی کہ عورت دروازے پیچھے چھپ کے اُدا رستہ اڈیق دیا سی کہ کدو گزرے تے ویکھ لئیے. وہ کنا کو سونا ہوئے گا جڑا میرے نبی نو سونا لگا ہوگا. نام اُدا دہیا قلبی, اتنا حسین کہ 700 افراد قبیلے دا سردار بھی ہے, مالدار بھی ہے, دولت مند بھی ہے, حسین بھی ہے, نوجوان بھی ہے. نبی کریم نے پیارا لگا, رات نو سجدے تے دعا کیتی, اللہم ارزق السلام تحیات قلبی, اس کے لیے اللہ اتنا حسین بنایا ہے تے دوزخ وچ سڑن نہیں بنایا. سبحان اللہ, ایک دن ایڈا سونا دوزخ وچ نہ سڑ جائے, تیری رحمت للعالمین تو صدقے میرے کریم نے اس کی یاد ہے انہوں میرا بنا دیا, میں نے جنت لے جا. رات میں دعا کی تھی, محمد جبو کر دعا مانگتے ہیں, خدا سے خدا جانے کیا مانگتے ہیں, کبھی بیٹھ کر التجا کر رہے ہیں, کبھی ہاتھ اونچے اٹھا مانگتے ہیں, الہی رحم کر دے امت پہ میری, وہ اس کے سوا اور کیا مانگتے ہیں. اسی سجدے جو سبحان ربی العالی پڑھے ہیں اُتھے رحمت تو صدقے جڑا سجدے چ رب العالمین مسیح پڑھتا ہے, سبحان اللہ, کہ رب العالمین امتی دی صداواں ساری ساری رات سجدے چ دیندے. میرے آقا نے دعا کیتی تے سونے دا عقل بھی روتا ہی میرے نبی دے قدمہ چا پیا, تے ہو کے عرض کردے سید عالم میں 700 افراد دے قبیلے دا سردار, مینوں او پیغام سناؤ جڑا تہاڈے اللہ نے تہانوں دے کے بھیج دیا. نبی کریم نے اللہ دی وحدانیت تے اپنی ختمی رسالت دا اعلان سنایا, انہیں عرض کی مکلمہ کے پڑھ لو, پر میں گناہ اتنے کیتے سونے تیرے رب نے مینوں معاف نہیں کرنا. میرے آقا نے فرمایا تو میرا کلمہ پڑھ, میرا رب نے ایگریمنٹ ہے جڑا میرا ہو جائے رب انہوں کچھ نہیں کرے. انہیں کلمہ پڑھے مسلمان ہو کے پھر روئے جا رہے, فرمایا ہوں کیوں رو لے. عرض کی یا رسول کریم ایک گناہ یاد ہے تو ہڑے رب نے تو نہیں معاف کرنا. میرے کریم نے فرمایا تو بھی سنا. عرض کی یا رسول اللہ میں جس قبیلے کا سردار ہوں اسی پتر پال لینے ہیں پر بیٹیاں زندہ ہی دفن کر دیں. یا رسول اللہ میں قبیلے دا سردار ہاں, اس واسطے میں اپنے قبیلے دیا 70 بچیاں زندہ دفن کیتی ہوں. میرے نبی زاروں کی تار روپے, اج بھی کئی ظالم ایسے ہیں کسی دے گھر ایک دو تین چار بیٹیاں یکے بعد دیگرے ہو جاؤں نا, یہ کہندے نے بڑا افسوس ہوا تو ہڈی گھر پھر بیٹی پیدا ہو گئی. تو بیٹی گیا ہوں کہ افسوس کرنے والے تو تے اس نبی کا کلمہ پڑھے ہیں جس نبی دے گھر چوتھی بیٹی فاطمہ پیدا ہوئی, فرشتے مبارکہ دے رہے ہیں. اللہ نے قرآن مجید وچ فرمایا یحب لمن یشاء اناثا و یحب لمن یشاء ذکورا, اللہ فرماتا میں جنوں چاہاں بیٹیاں دیواں تے جنوں چاہاں بیٹے دیواں. اللہ نے قرآن چ پتراں دا ذکر بعد وچ کیتا تے دھیاں دا ذکر پہلے. سبحان اللہ, قرآن وچ اللہ نے فرمایا اذا الموجودۃ سئلت بأی ذنب قتلت, اللہ فرماتا قیامت میں قتل ہونے والی بچیاں اپنے باپ دا گلے بان پکڑ کے پوچھن گی بابا مینوں کیوں ماریا سی, اس دن باپ کو کوئی جواب نہیں ہوے گا. اس نوجوان نے عرض کی یا رسول اللہ میں 70 بچیاں اپنے قبیلے دی دفن کر کے آیا. میرے آقا زاروں کی تار روئے, جبریل آ کے عرض کی تھی روگو نا, تے اللہ فرماتا میں کہہ دے پچھلے گناہوں کی معافی ہے کیونکہ یار دے گوے جو آ گئے آئیں گا نہ کری معافی مل گئی دہیا پھر بولے. فرمایا ہوں کیوں رونا, عرض کی تھی یا رسول اللہ اگر ایک گناہ یاد ہے تو ہمیں رب نے اور نہیں معاف کرنا. میرے آقا فرما کو بھی سنا, عرض کی تھی یا رسول اللہ میرے گھر بچی بچے دی ولادت دا ویلا سی, میں ہندوستان دے دور دراز کسے ملک وچ کئی سال لئی عرب تو تجارت کرن جا رہا, تے بیوی نو کہہ کے گیا پتر ہویا تے پال لئی تے بیٹی ہوئی تے زندہ دفن کرا دی. اسی کے عالم میں چلا گیا, کئی سال دے بعد آ کے میں جدوں دروازہ کھٹکایا نا, ایک چھوٹی جی بچی دروازہ کھولیا تے میں نے پوچھ لیا تو کون ہے, میں پوچھا تو کون ہے, دھیاں والے بیٹھے ہو, انہاں دھیاں نو پیواں تے بڑے مان ہوندے جے, کدے غور کیتا جے کوئی بھائی اپنی بہن چھڑک مار دے نا, تے بٹے نا جا باپ کہندے چھڑکا نہ مارو تہاڈا کچھ نہیں کھاندی ہے تے پیو اجے جوندا ہے. اس ویلے دھیاں دل چ کہندیاں ربا میرا پیو جوندا رہے, یار عید بھی آ جائے نا
ਵੀਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦੀਆਂ, ਬੁੱਢੇ ਬਾਪ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਵੀਰ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਬਾਪ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਧੀਆਂ ਦਾ ਮਾਣ ਬਾਪ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਦੁਆ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਸ਼ਾਲਾ ਕੋਈ ਯਤੀਮ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਬਾਪ ਦਾ ਸਾਇਆ ਨਾ ਜਾਵੇ। ਨਹੀਂ ਤੇ ਪੁੱਛ ਕਿਸੇ ਯਤੀਮ ਕੋਲੋਂ ਬਾਪ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਬੱਚਾ ਬਾਪ ਦੀ ਉਂਗਲੀ ਪਕੜ ਕੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਏ ਨਾ, ਤੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਸਾਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਖਿਲੌਣੇ ਮੇਰੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਅੱਬੂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਬਾਪ ਸਿਰ ਤੇ ਹੋਵੋ, ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੇਰੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਉਸ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਤੇ। ਖਬਰ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਮਾਣ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਬਾਪ ਜੇ ਵੇਖੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਦਾ ਖਿਆਲ ਸੀ ਅੱਬੂ ਪਰਦੇਸ ਵਿੱਚ ਹੋਣਗੇ, ਖਿਲੌਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਗੇ, ਕੱਪੜੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਗੇ। ਮਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਆ ਨਾਨਕੇ ਲੈ ਜਾਵਾਂ, ਤੇ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਨਹੀਂ ਅੱਬੂ ਆਵਣਗੇ ਤੇ ਅੱਬੂ ਨਾਲ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਉਹਨੇ ਬਾਪ ਦੇ ਚਾਹ ਹੀ ਵੱਖਰੇ। ਨਾਨਕ ਕਲ ਵੀ ਪੁੱਛਿਆ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ, ਬੱਚੀ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ। ਕਹਿ ਲੱਗੀ ਆਉਣ ਵਾਲਿਆ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅੱਬੂ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬਾਬਾ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹਾਂ। ਦਾਹੀਆ ਕਲਬੀ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਮੈਂ ਸਿੱਖਰ ਦੇ ਮਾਲਕ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਕਿਤੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮੇਰੇ ਲੱਗਾਂ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ, ਜੇ ਤੂੰ ਘਰ ਦੇ ਮਾਲਕ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹੈ ਤੇ ਘਰ ਦਾ ਮਾਲਕ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਇਸ ਘਰ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹਾਂ। ਅੰਦਗੀ ਦੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬੱਚੇ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਲੱਗਾਂ ਨੂੰ ਜੱਫਾ ਮਾਰ ਲਿਆ, ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਬਾਬਾ ਕਿੱਥੇ ਟੁਰ ਗਿਆ ਸੈਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਤੇਰੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਵੇਖਦੀ ਰਹੀ ਆ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਵਾਜਾ ਮਾਰਦੀ ਰਹੀ ਆ। ਅੱਧੀ ਦੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਧੱਕਾ ਮਾਰਿਆ, ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕੌਣ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਲਏ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਦਾਇਆ ਮਰੀਨਾ ਤੇਰੀ ਬੇਟੀ ਕੀ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੀ ਜਾਣ ਹੈ। ਅੱਧੀ ਦੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਬੱਚੀ ਦੀ ਸੂਰਤ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਪਿਆਰੀ ਬੱਚੀ ਮੇਰੇ ਖੂਨ ਖੋਲਾ ਮਾਰਿਆ, ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਗਾ ਲਵਾਂ। ਫਿਰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, ਸਾਡੀਆਂ ਦਫਨ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਨੂੰ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਗਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ। ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰ ਦਫਨ ਕਰ ਆਵਾਂ, ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਬੇਟੀ ਦਾ ਬਾਪ ਨੇ ਆਖੇ, ਅੱਜ ਕੀ ਦੀ ਸੋਹਣਿਆ ਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਕਦਮ ਫੜ ਲਏ। ਕਹਿ ਲੱਗੀ ਦਾਇਆ ਮਰੀਨਾ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਮਰ ਜਾਏਗੀ, ਬੜੇ ਚਾਵਾਂ ਨਾਲ ਪਾਲਦੀ ਰਹੀ ਆ। ਅੱਜ ਕੀ ਦੀ ਸੋਹਣਿਆ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਧੱਕਾ ਮਾਰਿਆ, ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜੰਗਲ ਪਰ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹ ਬੇਟੀ ਰਾਹ ਚ ਮੇਰਾ ਮੂੰਹ ਸੁਣਦੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਨਾਲੇ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਕਿੱਥੇ ਟੁਰ ਗਿਆ ਸੈਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਤੇਰੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਵੇਖਦੀ ਰਹੀ ਆ। ਵੇ ਬਾਬਾ ਆ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਖਿਲੌਣੇ ਲੈ ਦੇ, ਆਜਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮੈਨੂੰ ਜੋੜੇ ਲੈ ਦੇ, ਆਜਾ ਨਾਨਕ ਚੱਲਣੇ ਆ। ਅੱਜ ਕੀਤੀ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਬੱਚੀ ਨਾਲ ਬੋਲਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਆਵਾਂ ਦੇ ਚਾਵਾਂ ਚੜੇ ਹੋਏ ਨਹੀਂ। ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਆ ਚੱਕ ਲਿਆ ਬੱਚੀ ਨੂੰ, ਦੁੱਤੇ ਵੀ ਠਾਕ ਦੀ ਕਬਰ ਖੋਦ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਬੱਚੀ ਆਪਣੇ ਦੁਪੱਟੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਪਸੀਨਾ ਸਾਫ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਨਾਲੇ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਛਾਵੇਂ ਆ ਜਾ, ਬੜੇ ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਥੱਕਿਆ ਆਇਆ ਹੈ। ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਮੈਂ ਬੱਚੀ ਨਾਲ ਬੋਲਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸੁਣਿਆ ਜਦੋਂ ਕਬਰ ਤਿਆਰ ਹੋਈ ਬੱਚੀ ਕਰੀ ਬਾਈ ਮਾਨੂੰ ਕਬਰ ਚੋਂ ਥੱਕਾ ਮਾਰਿਆ, ਬੱਚੀ ਦੀਆਂ ਚੀਖਾਂ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ। ਮੈਂ ਮਿੱਟੀ ਪਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਲਏ ਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਬਾਬਾ ਮਰੀ ਮਾਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਤੇਰੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਵੇਖਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਵਾਜਾਂ ਮਾਰਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਕੀਤੀ ਸੋਹਣਿਆ ਦਰਸ਼ਨ ਆਇਆ, ਉਹਨੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੱਥ ਜੋੜਨੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਬਾਬਾ ਜੇ ਮੇਰੀ ਸੂਰਤ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਕਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆਵਾਂਗੀ, ਵੇ ਬਾਬਾ ਮਰੀ ਨਾ ਮੈਂ ਜੋੜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦੀ, ਵੇ ਬਾਬਾ ਮਰੀ ਨਾ ਮੈਂ ਖਿਲੌਣੇ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦੀ, ਵੇ ਬਾਬਾ ਮਰੀ ਨਾ ਨਾਨਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ। ਅੱਧ ਕੀਤੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਮੈਂ ਮਿੱਟੀ ਪਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਬਾਬਾ ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦੀ ਰਹੀ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੇਟ ਨਾ, ਕੰਨਾਂ ਚੋਦੀਆਂ ਬਾਬਾ ਬਾਬਾ ਦੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਅੱਧ ਕੀਤੀ ਸੋਹਣਿਆ ਨੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੱਥ ਜੋੜੇ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਬਾਬਾ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੀ ਮਰੀਨਾ ਤੇਰੀ ਬੇਟੀਆਂ ਮਾਰ ਜਾ, ਪਰ ਜਾਂਦੀ ਵਾਰ ਦੱਸ ਜਾ ਮੇਰਾ ਕਸੂਰ ਕੀ ਹੈ। ਅੱਧ ਕੀਤੀ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਮਿੱਟੀ ਪਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਆਖਰੀ ਵੇਲਾ ਆਇਆ ਬੱਚੀ ਨੇ ਆਸਮਾਨ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਨੀਲੀ ਛੱਤ ਵਾਲੇ ਇਹਨਾਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਿਉਂ ਕਰਨਾ, ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਮਰਦੀਆਂ ਰਵਾਂਗੀਆਂ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਰੱਬਾ
سنیا تیرے کہ نبی آنا ہے انہیں آ کے بیٹیاں سینے نال لونے کہہ لگی وے آن والے ذرا جلدی آ جا دھیاں مر چلیاں نے ادکی دی سونے بچی دفن ہو گئی میرے آقا اے نعرہ سرکار دی داڑھی مبارک تر ہو گئی صحابہ دھاڑا مار کے رو رہے کسی نے آخیا دایا چپ کر جاؤ کیوں پیا نبی مر لانا ہے میرے آقا نے فرمایا دہیا ایک باری پھر اس بیٹی کی گل سنا جیڑی محمدیوں دی کہیں کر دی ٹر گئی اس لگ میرے نبی نے فرما سنو جڑے بیٹیاں نال پیار نہیں کرتے سرکار نے فرمایا جنہوں رب دو بیٹیاں دے ایک حدیث فرما تین بیٹیاں دے ایک حدیث امام ترمذی فرما دے میرے نبی فرما جنہوں رب دو بہنا دے فرمایا میری سنت سمجھ کے بہن نو پال کے تے بیٹی نو پال کے جوان کر کے شادی کرے فرمایا قیامت میں جنت وچ میرے اتنا قریب ہوے گا جویں شہادت دی انگلی تے ناں دی انگلی سبحان اللہ اس ویلے تشریف لے آیا خود عالم دا والی دیگر لوگ بھی عزتہ میلیاں بھر کے کسے خالی حضور آئے تے پھر ہی نہیں حضور دے آؤں تو پہلے بھی اور یتیم تے مسکین رہا میرے نبی کی حقیقتیں میرے کدو ہمیں کھا سنیا کدو ہمیں کھا تے یتیمہ کے بیٹیاں دا وارث کو بنے گا میرے نبی آئے تے باپ جنت دا دروازہ بن گیا ماں دے قدم تھلے جنت آ گئی دس مرلے کا پلاٹ ہوگی نا کسی کو یو کے تو لوگ کہتے ہیں بندہ بڑا امیر ہے اور یار جب کوئی دس مرلے کے پلاٹ کا گھر ہوگی وہ بڑا امیر ہے وہ ماں کنی امیر ہے جہاں قدم تھلے محمد نے ساری جنت لیا کے رکھی ماں کے قدم تھلے جنت آ گئی انہیں ایک بیوی جنت کی ساتھی بنا دی دھیاں تے بہناں میرے نبی نے جنت دیاں ٹکٹاں بنا دی اس سارا میلاد والے رسول دی عظمت ہے میرے آقا نہ ہو گئے یقین کریا جی کنوں کچھ بھی نہیں سی ملنا میرے آقا آئے سارے اپنے حقوق تے اپنے فرائض دی خبر ہو گئی جس ویلے تشریف لے آیا کل عالم دا والی دھیاں نوں بھی عزتاں ملیاں گھر کے کاسے خالی نوجوانوں اور میں کون اس ویڑے والا چلا جب اللہ نے میرے محبوب نو اس یتیمی دی حالت وچ پیدا کیتا پھر واج کیڑے سہارے دیتے میں انہاں دا تذکرہ چھیڑا جب نبی کریم دے والد گرامی حضرت سیدہ آمینہ پاک دا نکاح ہویا نا تے سیدہ آمینہ دلہن بن کے جدوں مکے آئی توجہ ہے سبحان اللہ پتہ نو میلاد والے ویڑے لے چلا سبحان اللہ رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم دی امی کے ابو دی شادی ہوئی نکاح نو تین مہینے گزرے نا حضور دے دادا جی ایک دن گھر آئے تے فرمایا عبداللہ تو میرے دسا پتر تو سب تو چھوٹا بھی ہے سونا بھی ہے تے لاڈلا بھی ہے سبحان اللہ ایک او یوسف ہے جڑا مصر دا یوسف ہے او اپنے باپ دا لاڈلا اے او ہے جڑا وادی حجاز مقدس دا یوسف ہے سبحان اللہ اس باپ دے 12 پتر وچوں ایک سونا اے دے 10 پتر وچوں ایک سب تو سونا سبحان اللہ او یوسف اپنے بابا دا لاڈلا اے عبداللہ یوسف ہے حجاز مقدس دا اپنے بابا دا لاڈلا حضور دے دادا دی گھر آئے تے فرمایا عبداللہ چھوٹا بھی ہے سونا بھی ہے تے لاڈلا بھی ہے پر پتر ہن شادی شدہ ہے کو کاروبار بھی کر گیا سر جھکا کے عرض کیتی سر تسلیم خم جو مزاج یار میں آیا سبحان اللہ عرض کیتی بابا حاضر حکم کرو فرمایا میرا قافلہ ملک شام جا رہا تجارت دا قافلہ میرا ارادہ ہے کہ اس بار قافلہ تسی لے کے جاؤ حضرت عبداللہ تیار ہو گئے حضرت آمینہ پاک نو خبر ہوئی نا اجے نکاح نو تین مہینے ملنے سن تے رون لگ پیا حضرت عبداللہ نے فرمایا آمینہ ایک مہینہ ہوئی کہ شام جاندے لگ دے ایک اوندے لگ دے ایک مہینہ میں ملک شام گزارا گا تین مہینے بعد ملاقات ہو جائے گی نوجوانو حضرت عبداللہ قافلہ لے کے مکے تو ٹرے ملک شام والے جا رہے تھے رستے جو مدینے کے گزر پیا خیال آیا کہ میرے سسرال بھی نے تے نان کے بھی نے تے تھوڑے دم رک نہ جاواں آپ رک گئے اے کس طرح ساڈے دور چ کرونا دی وبا پھیلی تے لوگ بہت زیادہ تعداد وچ مر گئے اس طرح اس دور چ بخار دی وبا پھیل گیا حضرت عبداللہ جب مدینے رکے تے آپ نو بھی بخار ہو گیا اس شدت دا بخار ہو گیا کہ اس بخار دی حالت وچ حضرت عبداللہ 25 سال دی جوانی وچ نکاح تو 3 مہینے بعد مدینے فوت ہو گئے نانک تے سسرال والے مدینے قبر بنا دتی مکے پیغام پہنچ گیا ادھر مکہ سیدہ آمینہ انتظار کر رہی ہے
ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਰੋਂਦੇ ਆਪਣੀ ਕਮਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਆ ਗਏ। ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਆਮੀਨਾ ਨੂੰ ਕੌਣ ਦੱਸੇ ਕਿ ਅਬਦੁੱਲਾ ਟੁਰ ਗਏ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਰੋਂਦੇ ਆ ਕਿਸੇ ਕਿਤਾਬ ਮੇਂ ਨਾ ਦੱਸਣ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਆਮੀਨਾ ਬੇਟੀ ਸਬਰ ਕਰੀ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਆ ਮੇਰਾ ਕਲੇਜਾ ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਆ ਰਿਹਾ ਤੇ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਬਾਬਾ ਕਾਹਦਾ ਸਬਰ ਕਰਾਂ। ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਟੀ ਜੀ ਦੀਆਂ ਉਡੀਕਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ ਆਉਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਾਡਾ ਬਦੁੱਲਾ ਜੁਦਾਈਆਂ ਦੇ ਗਿਆ ਏ ਦਿਲਦਾਰ ਉਜੜੀ ਬਸਤੀ ਨਜ਼ਰੀਆ ਕੰਨ ਦਿੱਤੀ ਜਦਿਆਰਾਂ ਮੇਰੇ ਦਸਾਂ ਚੁੱਲਾ ਚੁੱਲਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਅੱਜ ਕੀਤੀ ਆਲਾ ਮੈਂ ਵੱਡੇ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਬਰ ਕਰ ਜਾਵਾਂਗਾ ਆਲਾ ਆਉਂਦੀ ਨਾ ਜਵਾਨ ਰੋਂਦੀ ਵੇਖੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਅੱਜ ਕੀਤੀ ਆਲਾ ਬਿਨਾਂ ਮੈਂ ਕਪੂਤਰ ਦੇ ਦੇ ਉਹਦੀਆਂ ਵੀ ਅੱਖੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਵੀ ਸਕੂਨ ਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਵੇਖਿਆ ਬਾਹਾਂ ਦਾ ਹੀ ਰੋਣਾ ਉੱਤੇ ਤੂੰ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਸਕੂਨ ਪਿਆ ਮੰਗਣਾ ਹੈ ਅਸਾਂ ਆਮਿਨਾ ਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦੇਣਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਦੋਵਾਂ ਜਹਾਨਾਂ ਦਾ ਸਕੂਨ ਰਜਬ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਜੁਮੇ ਦੀ ਰਾਤ ਸੀ ਸਿੱਖਦਾ ਮੇਨਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਉਧਰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਕਾਹਵੇ ਚ ਦੁਆ ਕਰ ਰਹੇ ਉਧਰ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਦਾ ਵੇਲਾ ਤੇ ਰੋਂਦਿਆ ਰੋਂਦਿਆ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਲੱਗ ਗਈ ਇੱਕ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਾ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਤੇ ਆ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬੇਟੀ ਆ ਮੇਨਾ ਰੋਇਆ ਨਾ ਕਰ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਬਾਬਾ ਮੇਰਾ ਬਦੁੱਲਾ ਵੀ ਛੱਡ ਗਿਆ ਬਾਬਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬੇਟੀ ਨਾ ਰੋਇਆ ਕਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਣਾ ਆ ਤੇ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਸਿਰ ਦਾ ਸਾਈਂ ਵਿਛੜ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਕਾਹਦੀਆਂ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਫਰਮਾਉਣ ਲੱਗੇ ਬੇਟੀ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਣਾ ਆ ਤੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮਾਂ ਬਣਨ ਵਾਲੀ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਬਾਬਾ ਟੁਰਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਦਮਨ ਖਾਹ ਵਿੱਚ ਪਕੜ ਕੇ ਪੁੱਛਦੀ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਟੀ ਪਹਿਚਾਣਿਆ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪਹਿਚਾਣਿਆ ਫਰਮਾ ਬੇਟੀ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਵੇਖ ਲਓ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਆਦਮ ਆਖਦੇ ਹੋ ਆਦਮ ਸ਼ਕੀ ਲਾਏ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਬਾਬਾ ਤੇ ਟੁਰ ਗਿਆ ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠੀ ਤੇ ਅਜੀਬ ਮੰਜ਼ਰ ਵੇਖਦੀ ਹਾਂ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਮੈਂ ਟੁਰਨੀ ਆਪਣੇ ਵਿਹੜੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੱਥਰ ਮੇਰੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਆਉਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਚੁੱਕਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਦਮ ਰੱਖਦੀ ਹਾਂ ਤੇ ਪੱਥਰ ਪਿਘਲ ਕੇ ਮੂੰਹ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਖੋਰੇ ਪੁੱਛਦਾ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਕ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਪੱਥਰ ਬਣ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਆਮਿਨਾ ਹੈਰਾਨ ਨਾ ਹੋ ਅੱਜ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਪਿਘਲ ਲਏ ਹਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਆ ਲੈਣ ਤੇ ਬੜਿਆਂ ਬੜਿਆਂ ਪਿਘਲ ਗਏ ਬੜਿਆਂ ਬੜਿਆਂ ਪਿਘਲ ਗਏ ਪੱਥਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਆਮਿਨਾ ਬੜੇ ਬੜੇ ਪਿਘਲ ਜਾਣਗੇ ਅਬੂ ਜਾਨ ਵੱਡਾ ਪੱਥਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਚੰਨ ਟੁੱਟਦਾ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾ ਮੰਨੇ ਹਰਕਤ ਅੱਠਵੇਂ ਦਿਨ ਅਬੂ ਜਾਨ ਵਿੱਚ ਆਪ ਡਿੱਗ ਪਿਆ
ساری برادری کٹھے ہو کے کڈن واسطے انج کر کے ہاتھ نیواں کر دے نے جنہ ہاتھ نیواں کر دے نے اونا کوہ بھی نیواں ہو جاندا ہے سبحان اللہ انہاں کا لبہ جا رسہ سٹیا علامہ سیوطی علی سن دلی سے فرماتے ہیں جنہ لبہ رسہ سٹیا او کوہ بھی اتنا ہی گہرا ہو گیا ایک چودھری کہہ لگا بڑے وڈا تے لبہ جا رسہ لے آو تے ابو جان کہہ لگا نہ لے آو کتنے میں زمین بھی پتا لیکن نہ ٹر جاؤ ساری برادری میرے نبی کو لائی میں رحمت صدقے میرے نبی نال کنویں کے کنارے جا کے اس طرح کر کے دلہا والا ہاتھ نیواں کیا مجھے پکڑ کے میرے نبی باہر کٹیا نا علامہ سید اتنے تڑپ کے فرما نے قبلے والے دے علامہ تو سونے کی رحمت تے ناز نہیں کرتا جڑا نبی ابو جہل کے دشمن کھوج نہیں رہن دیتا غلاموں کو دوزخ میں جھکا نہیں رہن دیتا سبحان اللہ کبھی غلاموں کو دوزخ میں رہن دیتا پتھر کہنے لگے آمینا بڑے بڑے پگھل جان گئے پھر بڑے بڑے پگھل گئے سبحان وہ پتھر پگھل کے دسنا اور ہو سکتا ہے ہن کسی نوجوان کو خیال ہے آسی صاحب کدے پتھر بھی پگھلے نہیں کدے پتھر پگھلے تے نہیں اے تسی کشمیر میں بے شمار ایتھے وسدے ہو اتنے تھی پہاڑی علاقے رہتے ہو تو سمجھا ہوگا کہ پانی کے چشمے ہمیشہ پتھروں سے نکلتے ہیں نکلتے ہیں قرآن تعالیٰ نے فرمایا وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ قرآن تعالیٰ نے فرمایا پتھروں سے پانی تے نہر نکلدی ہے نکلدے تے نکلدے ہیں لیکن اور قرآن نہ پڑھ دینا سنی ماں دا پتر بولے سبحان اللہ سبحان اللہ نبی دے میلاد دی جنی خوشی انہاں سب بولے سبحان اللہ قران مجید دے اللہ نے فرمایا والا قد اتینا داوود بن نا فضلا یا جبال ابدی معو والطير وعلمنا له الحديد اللہ فرماندا سا داوود علیہ السلام دے اوتے فضل کیتا او پتھر نو تے سارا فضل پیا فضل بھی کیڑا جڑا فضلن کبیر ہے سب تو بڑا فضل سب تو بڑا فضل واسطہ ہے جتے صدقے فضل ہوتے ہیں اور فضل کیا واسطہ ہے کیوں نہ پتھر پگھلا نہ میرا ایمان کہندا پتھر بھی پگھل کے کہنا چاہندے نے او آون والا ہے او نبی آون والا ہے پتھر رات قلم میں پڑا جان دائے پر ایک گل یاد رکھو سارے بزرگ کہتے ہیں جدہ کھائیے جی امی نے دس کے بھیجا پترا تو پلیا ہی نبی کے ٹکڑے سارے پتھر رات کل میں
ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੜੋ ਤੇ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਨਬੀ ਦਾ ਨੌਕਰ ਪੜੇ ਹਸਨੈਨ ਕਹਿ ਰਹੇ ਲੱਗੇ ਰਹੋ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਜਾਣਾ ਠੀਕ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਾਣਾ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਅਜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਰਾਤ ਆਈ ਜਿਸ ਰਾਤ ਦੇ ਸਵੇਰੇ ਤੇ ਰੱਬ ਵੀ ਸਲਾਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਸ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਨਾਲੇ ਹੀ ਯੋਮ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਯੋਮ ਯਮੂਤ ਵ ਯੋਮ ਯੁਬਾਸ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਸੀਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਸਲਾਮ ਕਰੀ ਜਿੱਥੇ ਰੱਬ ਸਲਾਮ ਕਰੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਸ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਨਾਲੇ ਹੀ ਯੋਮ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਫਰਮਾ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ ਉਸ ਦਿਨ ਉੱਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਹੋਵੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਸੀਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਸਲਾਮ ਕਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਾਰ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਰਾਤ ਤੇ ਸੁਨਦਾਰ ਦਾ ਦਿਹਾਰ ਸਰਦਾਰ ਅੱਜ ਵੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੋਫੀਕ ਦਿੱਤੀ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮਦੀਨਾ ਤੈਯਬਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਪੀਰ ਭਾਈਆਂ ਨੇ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦਿੱਤੀ ਮੇਰੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅਜ਼ਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਾਬੇ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਤੇ ਬਖਸ਼ੀ ਉਹਨਾਂ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਰੱਬ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਅੱਜ ਵੀ ਕਾਬਾ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕਰਕੇ ਤੇ ਇਹ ਬਾਈ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਦਾ ਕੱਲ ਕਰਕੇ ਆਏ ਅੱਜ ਹਜੇ ਅਸਵਦ ਦਾ ਗੁੱਸਾ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਸਫਾ ਮਰਵਾ ਵਾਲੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਚੋਂ ਕਾਬੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲਦੇ ਹੋ ਨਾ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਕਾਮ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਯਾਨੀ ਕਾਬੇ ਦਾ ਗਵਾਂਡ ਸੀ ਇਹ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਉਹ ਬੈਤੁੱਲਾ ਤੇ ਉਹ ਅਬਦੁੱਲਾ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬੈਠੇ ਅੱਲਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨੂੰ ਰਾਤ ਦੇ ਅੰਧੇਰੇ ਚ ਭੇਜ ਲੈਂਦਾ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨੂੰ ਦਿਨ ਦੇ ਉਜਾਲੇ ਚ ਭੇਜ ਲੈਂਦਾ ਰਾਤ ਵੀ ਮਿਲਾਦ ਵਾਲੀ ਹੋ ਜਾਏ ਦਿਨ ਵੀ ਮਿਲਾਦ ਵਾਲਾ ਹੋ ਜਾਏ ਰਾਤ ਹੀ ਸੋਹਣੀ ਮਿਲਾਦ ਦਾ ਜਲਸਾ ਕਰ ਲੈਣ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਮਿਲਾਦ ਦਾ ਜਲੂਸ ਕੱਢ ਲੈਣ ਦੋਵੇਂ ਮਿਲਾਦ ਵਾਲੇ ਰਾਤ ਵੀ ਤੇ ਦਿਨ ਵੀ ਮਿਲਾਦ ਵਾਲਾ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਸਾਦਾ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚੱਲ ਕਰਾਂ ਉਹ ਵੇਲਾ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਡੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਮਾਈਆਂ ਵਡੇਰੀਆਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੂਰ ਪੀਰ ਦਾ ਵੇਲਾ ਕਿਹੜੇ ਪੀਰ ਦਾ ਨੂਰ ਪੀਰ ਦਾ ਤੇਰੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਆਏ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਨੂਰ ਵਾਲਾ ਬਣਾ ਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਆਵੇ ਕਿਆਮ ਤੱਕ ਵੇਲਾ ਹੀ ਨੂਰ ਵਾਲਾ ਨੂਰ ਪੀਰ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੈਯਦਾਂ ਨੇ ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਰਾਤ ਜਾਰੀ ਤੇ ਨਾ ਗਿਆ ਇਹ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਇਆ ਅਸਾਰ ਨਜ਼ਰੀ ਆ ਰਹੇ ਕਿ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਆਉਣ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਸੀਰਤ ਨਿਗਾਰ ਫਰਮਾਦੇ ਨੇ ਰੋ ਕੇ ਕਹਿ ਦਿਆ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਆਮ ਔਰਤ ਵੀ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਹੋਈ ਖਿਦਮਤ ਲਈ ਕੋਈ ਆਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਮਾਂ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਖਿਦਮਤ ਲਈ ਕੋਈ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਈ
فرماتی ہے میں رو لگی میرے کمرے دی دیوار پھٹ گئی چار چند پہ کدی اوتھے اندر آ گئی فرماتی ہے میں پوچھنی نہیں کون سارے تو وڈیری کہن لگی امی نہ روئی نا میں آدم دی بیوی حوا آئی ہوں دوسری کہن لگی میں ابراہیم دی بیوی سارا تیسری کہن لگی میں فرعون دی بیوی آسیا چوتھی کہن لگی میں عیسیٰ دی ماں مریم میں پوچھنی نہیں کدھر آئی ہوں کہن لگی ہوں قدرا تے ناز کریا محمدیاں تائیاں بن کے آیا حضرت بی بی سارا 70,000 نبیاں دی دادی ابراہیم 70,000 نبیاں دے دادا جد و لبیا سید و لبیا جنہوں نے کہا تھا انہوں نے بی بی 70,000 نبیاں دی دادی فرعون دی بی بی آسیا کائنات دی بہترین خاتون عیسیٰ دی ماں مریم آ جی اللہ سیدہ امینہ پاک تو اڑی عظمت ہو سکتے او جی دی خدمت لئی نبی دی ماں آ گئی آ کے کو فرما دیا چارے ہو تھا میرے ارد گرد بیٹھ گئی آ فرما دیا خرج من نور فرما دیا پھر میں نور نو جنم دیتا میرے جو نور نکلیا ایسا نور کہ فرما دیا بیٹھی ماں مکھے بیچوں اس نور دی لو وچ میرے سامنے ملک شام دے محل نظر آ رہا ہے کتنی رات اندھیری ہو گئی تے آسمان تے بجلی چمکے تے اس روشنی چ کتنی دور تک نظر آ جاتا ہے سبحان اللہ میں سچی دسو جتھے آسمان دا نور تے بجلی چمکے اوتھے چانن ہو جاندا تے جتھے کملی والے دا نور چمکے سبحان اللہ سیدہ امینہ فرمان دی گئے اینا نور کے بیٹھی مکہ شام تے مکہ شام دے محل نظری آ رہے آ فرما دیا پھر میں بیکھے دور دنیا تو اندھیرا ہو گیا اے دور دنیا تو اندھیرا ہو گیا آ گیا سونا سویرا اپنے اپنے اندر چھاتی مارو جی اندر کفر دا اندھیرا نہیں ایمان دا سویرا ہے تے پلو مینو سچی دسو آ جڑا تہاڈے تے میرے اندر سویرا ہے ایک کملی والے دا نہیں تے ہور کدھر نبی پاک دے میلاد بھی بن جاؤ تے مل کے سارے پڑھیے آ گیا سونا سویرا جیدے جیدے کو لایا پڑے آ گیا سونا سویرا ہو گیا Oh.
آ گیا سونا سویرا سویرا بھائی جی کو ہوا تو بولے آ گیا سونا سویرا پوچھے نا میلاد کیوں منایا جی کوئی جواب نہیں دے رہا بس کہنا سا آ گیا سونا سویرا آ گیا سونا سویرا ہو گیا کائنات جتنا سویرا ہے رب نے مصطفیٰ دے حسن دی زکات بنڈی ہوئی چھوٹی جی بچی نے بلا کے فرما دیا دوڑ کے جا کے دادا جی نے بلا بچی جا کے کابج کرتی بابا جی جلدی آئے اللہ نے بڑا سونا پوت کر دیا اچھا کدے غور کرو بابا ہو گیا 90 سال کا پتر ہو 10 چھوٹا ہو گیا بدلا سونا ہو گیا بدلا لاڈلا ہو گیا بدلا وہ لاڈلا تے سونا 25 سال کی جوانی شادی تو 3 مہینے بعد دنیا تو ٹر چلی وہ جان تو بعد اللہ نے محمد دے رہے دروازے اندر جان لگا جنہوں کسی نے سینے سے دھکا ہوا گیا حضور دے دادا جی کعبے دے متولی سن مخلوق آواز دے کے فرما دے دھکے نہ مارو میرا پوتر آیا میں ویکھن آیا غیب تو آواز جم جم ویکیا جی پر پہلے ارشی ویکھن گے اجے ارشیاں دی گل ہی حضور دے داتا جی آئے تے سنگ دامنہ پاک دے متھے تے پیار کر فرماتے ہیں آمینہ لہاتی ہے میرا پتر میری گودی چ دے سید آمینہ نے کملی والا اٹھا کے جب داتے کی گودی چ رکھیا تے اے سید آمینہ فرمایا کہ جب تسبیح ٹوٹ جاوے تے تسبیح دے دانے گر دے اے نبی دی ماں دے پتھر تے گر دے پیار کر کے فرماتے ہیں بیٹی آمینہ کیوں رو رہی اے مو اللہ نے دسو نہ پتر دے بیٹی کیوں روئی رو کے فرما لگیا بابا مینوں عبداللہ دی یاد آئی اج مینوں عبداللہ دی یاد آئی دنیا دادی تے اسی اماڑے ڈر دے اس نہیں کر دے اپنے ملت دے نوجوان رب نے پھر ایسے سہارے دیتے
کائنات سارے یتیم دیا اج بھی در مصطفیٰ تے پل رہے ہیں. یاد ہے ماں حلیمہ جلوائی اے سہارے سن جنہیں رب نے دیتے سیدہ ماں حلیمہ جے گل ٹوراں تو ایک بکھرا موضوع ہے بس. میرا یقین ہے کہ دو ہستی ایسی ہیں جنہاں رضی کرنا کریے تو میلاد بھی ماں پر مکمل نہیں ہوتا. او دونوں میرے نبی دی ماں ایک سیدہ امینہ پاک تے ماں حلیمہ پاک. میں الحمدللہ ہر سال ماں حلیمہ دے گھر دی زیارت کرن جانا تے بنو سعد قبیلے تے جدوں میں جاواں میں جا کے اپنے بیلیاں نوں کہنا بیٹا اتھے لمبے لمبے سانس لیا کرو ان ہواواں وچ میرے نبی دے سامنے دی خوشبو سبحان اللہ اور اتھے اج بھی میرے نبی دے سامنے دی خوشبو سبحان اللہ سبحان اللہ. اجلانو اماں حلیمہ جدوں خوشبو دا دیس نال ہی لا دی سبحان اللہ. جملہ بولیا خوشبو دا دیس نال ہی لا سبحان اللہ. فرماتے ہیں پہلے خان نو سواری نو ملتا نہیں پر جدوں حضور ملا کے پوری نہ جتھے میری سواری قدم رکھ کے چک دی نیچے تو سبزہ ہو جائے سبحان اللہ سبحان اللہ. اجب تو نے توقیر پائی حلیمہ بنی تو محمد کی دائی حلیمہ سبحان اللہ. رب دی ساری کائنات ہی لٹ کے نام لے جا سبحان اللہ. اللہ کرے جب گھر پہنچی نا تے اما حلیمہ فرماتی جب ککھاں دی کلی تے میری چھاتی پئی تے سواری ٹھوک لے حلیمہ کلی نو ویکھے کرے سرکار نو ویکھے تے آکھے کیڑی سی جے تیرے لئی سجاواں جا سبحان اللہ. اما حلیمہ روئی جاوے تے اتھے حضور دے چہرے تے ڈگ دے میرے کریم نے اکھ کھول کے اما حلیمہ ول ویکھیا پیغام دیا ہے کبھی پیغام لیا ہے الفت میں نگاہوں سے بڑا کام لیا ہے. اکھا اکھا چھ پچھا ماں کیوں روئی اکھا ماری نہ ہوئی اکھا پھر رونا میں آئے ماری نہ ہوئی اکھا میں سونے میرے ککھر دے کلی تو عرشان دا پڑھو گا تیو کتے بٹھا ہوں گی اکھا ماں میں کوئی دنیا دا سونا دنیا دا سونا سونی جگہ تے بیر کے سونا لگ دے میں رب دا سونا محبوب ہوں جتھے بہ جاوا جگہ ہی سونی بنا دے ایک بار کلی چ لے جا پھر لکھی خدا دی رحمت دے فرشتے روز تیری کلی دا طواف کرن لے کر دے بس. اما حلیمہ پھر کلی چ لے گئی ساری رات لوریاں دے نہیں دے. ابن ہشام نے لکھا کہ آن گوار دی آؤ تا سویرے آ کے پوچھ دیا حلیمہ تو بڑی امیر ہو گئی ہے. فرما دیا کیوں کہنے لگے تیرے کو کہنے پیسے نہیں سمجھے کہ دیوے جلتے ہیں پاک والے تے ساری رات ہی دیوہ بانی رکھنی ہے. اما حلیمہ رخ مصطفیٰ تو کپڑا چاہ کے فرما دیا نہیں سہے لیو جدو دس کون آ گیا میں تے دیوہ بالوں میں چھڑ دیتا میں کہا تو دیوہ بالوں گیا تے سراج جب مومین آدھے چہرے دمون میں آدھا حضرت والد گرامی حضرت مولانا نقی علی خان رحمت اللہ علیہ امام المتکلمین سرور القلوب ذکر المحبوب وچ لکھ دے کہ اما حلیمہ کو سات بکریاں سن سارے بولو کہ سات بکریاں سن تے دودھ ایک نہیں سی دے کملی والے آئے تے 700 بکریاں ہو گئی. حالت یہ ہو گئی کہ پہلے ایک دودھ نہیں سی دے ہن ایک ہی انہاں دے چھڑ دی کہ برتن مک جاندے نے تے بکری جو دودھ نہیں مکدا. آن گوان دی ہوتا اپنے بچے نوں مار مار کے کر دیا وے بکریاں اوتھے چاریا کرو جتھے حلیمہ دی چر دی تے بچے رو رو کے مامن کر دے اوتھے چار دے فرق ہے نہ تیری بکریاں میں چار نہ دی دی بکریاں بہت مر جاندا سبحان اللہ سبحان اللہ. حلیمہ یہ بے خدا نہیں یہ مقام چور چڑا نکلو تو خدا سے پوچھ وہ کون تھے تیری بکری میں گئے مدینہ کا امام ہو رہے تھے بکریاں چڑا گئے اب تو خدا سے پوچھ وہ کون تھے تیری بکریاں جو چڑا گئے. اما حلیمہ فرما دیا میرے ویڑے سے سونا پھر دل دروازہ کھٹ گیا. اما فرما دیا کون بارو آواز حلیمہ سی قبیلے دے سردار ہے. اما حلیمہ فرما دیا میرے خیال آ رہا جدو میں غریب سان تے میرے اپنے رشتہ دار نے سن پوچھ دے امیر ہوئی تے سارے ہی آ گئے نے قبیلے دے سردار چوہدری فرما دیا کدھر آئے ہو تے کہہ لگے حلیمہ سی مشورہ کر کے ہیں تے وہ قبیلے دا سردار نہ بنا دے امیر ہو گئی. علماء فرما دے نے کہ اما حلیمہ دی ایک بہن سی وہ ایک دن اما حلیمہ بلا کے بیٹھ گئی انہاں دا نام سی خولہ صادیہ. اے حلیمہ سادیہ او خولہ سادیہ بالکل گوان اما حلیمہ دا اج بھی او گھر موجود نے جا کے زیارت کر کے کہیا تے خولہ سادیہ کہہ لگی نہیں حلیمہ بہن تو بڑی امیر ہو گئی
فرمایا کیوں؟ کہنے لگے تو دیوی کو بھی رکھنی ہے. فرمایا کملی والے دے چہرے دا نور ہے. اما حلیمہ کملی والے نے تین آوازاں دے دیا سن، مکی محمد، مطلب محمد، ہاشمی محمد، وے میرے عربی محمد. سرکار نے آنا جی اما جی، جی بولو جی اما جی. وہ کہہ رہا ہے جڑا گھر میں اما جی کر رہے. لیکن نبی نے دسیا کہ ماں نے کیوں بلائی ہے؟ جی اما جی. تے اما حلیمہ کہنا ذرا ایتھے کھلوئے دروازے کھڑا کر کمرے دے. اما جی کیوں؟ فرمانا وہ دھیرا بڑا نا تو کھلوے گا تے چانے جاؤ. اما حلیمہ کہیں جی چیزیں تلاش کر دیا حضور نے کھڑا کر دیا. اور اما حلیمہ فرما دیا ایک دن میں پگھوڑا میں دیوار دے بالکل نال لگایا. علامہ سیوطی رحمت اللہ علیہ آپ خاصاس القبرہ اچھ فرما دیا کہ جبریل نبی پاک تا جھولا جھولا دے سن. اور حضرت علامہ یوسف نبہانی رحمت اللہ علیہ جواہر البحار فرما دیا انما خلق لخدمت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ فرما دیا کہ اللہ نے جبریل نو پیدا ہی محمد دی خدمت کی. اسی نہیں بولے سبحان اللہ. اما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. رب نے ساری مخلوق نو اپنی عبادت لئی پیدا کیتا نا، اس رب نے جبریل نو محمد دی خدمت لئی پیدا. سبحان اللہ. جبریل مصطفیٰ دا چھولا چھولا دے. سیدہ اما حلیمہ فرما دیا کہ میں ویکھیا کہ دیوار نے چھو دے تے اوپر ڈگ دی گئی. چھوکتی فرما دیا میں خیال آیا تو میں ڈر گئی، میں توڑ کے جا کے جھولا ادھر کیتا تو دیوار سیدھی ہو گئی. ہاں فرما دیا میں حیران ہو کے دیوار وال ویکھا تے دیوار چوں آواز آئی میں کوئی ڈگن لگی سن، میں تے سایہ کرن لگی سن. میں تے سایہ کرن لگی سن. اما حلیمہ فرما دیا عجیب کمال ویکھے نہ سوڑے دے او جڑیاں نو محلے دی عورتاں اما حلیمہ نال مکے چوں بچے لے کے آئی پالن واسطے. ایک دن اکٹھے ہو کے اما حلیمہ کو لایا تے کہہ لگی حلیمہ ساڈے علاقے تے ساڈے گاؤں چ کوئی پانی دا کھوہ ہے، وہ کنواں اج بھی موجود ہے، جا کے دیکھو. ویسے دو سال پہلے تے بالکل ٹھیک سی، ہن میں پچھلے سال گیا تے بالکل ختم کر دیتا گیا. پہاڑی تو اتریے تے بالکل نال کھوہ سی جتھے نبی پاک تقریباً پانی پلا دے سن. اما حلیمہ کو لا کے بیویاں کہہ لگی کہ ایک کوئی پانی دا کھوہ علاقے جڑے بچے اسی لے کے آئی ہاں یہ پیشاب کرتے ہیں تے کپڑے بستر خراب ہو جاتے ہیں، اسی ساری اکٹھی ہو کے تو روز سکون تے اپنے بستر دھوڑ جانی ہاں تے نالے دکھ سکھاں دیاں وی کر لینی ہاں تے تو کدے نہیں آئی. اما حلیمہ فرما دیا مینوں کدے لوڑ ہی نہیں پئی. مینوں کدے لوڑ ہی نہیں پئی. کہ کہن لگی نہیں علیمہ تیرا بھی مکی ساڈے بھی مکی، تیرا بھی عربی ساڈی بھی عربی نے. اما لیما فرما دیا نی تو آڈے بھی مکھی میرا بھی مکھی، تو آڈے بھی عربی میرا بھی عربی، پر تو آڈے میرے برگے نہیں میرا تو آڈے برگا نہیں. کہن لگیا لیما پھر جی کی نے فرما دیا نی تو آڈے پاک کپڑے پلین کر دیں دے نے، میرا محمد پلیتا نوی پاک کر دیں دے. پہلی بار زیارت کرنا آیا چکلیاں اج میں تمہیں سبحان اللہ سکھا چلے اگلے سال اتنا کرے. اما حلیمہ فرما دیا تین مہینے کی عمر مبارک سی جب نبی پاک دیواروں پکڑ کے ٹورنا شروع ہو گئے. چھ مہینے کی عمر سی جدو نبی پاک دوڑ دے سن. نو مہینے کی عمر مبارک سی جدو نبی پاک تیر اندازی کر دے سن. جب تھانوں تو مینوں خیال تے آوے گا کہ اینی بھی کاری جلدی ہے. اچھا اما جی دوسرے نبیاں دی عمر ہزاراں سال، کسے دی ہزار سال، کسے دی 1800 سال، سانو تے اللہ نے ظاہری عمر بھی 63 سال دتی. انہاں 63 سالاں وچوں 40 سال حکم کے نبوت دا اعلان نہیں کرن، پیچھے رہ گئے 23 سال. انہاں 23 سالاں دی راتاں رب نال گلاں کرنیاں، سبحان اللہ، باقی رہ گئے دن. دنوں وچ ابو بکر نو صدیق اکبر بنانا ہے، عمر نو فاروق اعظم کرنا ہے، عثمان نو غنی بنانا ہے، علی نو حاضر قرار کرنا ہے، بلال نو کعبے تے چڑھانا ہے، بے ذر نو ابو ذر کرنا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ.
تے بیڑا تے تھوڑا یہ تے اساں کو لو جے تے نہیں لے تے سبحان اللہ تے میرا ایمان کہتا تھا بھی اکھا ہوے گا سونیا تو جلدی جلدی جوان ہو میں تیری جوانی دی قسم چھکیا سبحان اللہ جلدی جوان ہو سونیا سبحان اللہ اللہ نے فرمایا 3 مہینے دی عمر تے آ فرمایا میں کھاتا کم بھی کراں تے میں اچانک ویکھیا کہ نبی پاک نے ایک زمین تے ہاتھ رکھے تے ایک دیوار نہ لگا کے کچھ بھی کوشش کر رہا سبحان اللہ مینوں خیال ہے کہ تیرے ڈگنا میں تھوڑی پکڑن لگی تے سرکار کو سبحان اللہ اچھا جی گھر جائیو کہ اپنی اپنی گل دا کوئی پوچھو امی جی جب میں پہلے دن ٹریا سا تے تہانوں کی ہویا سا ماں پھر دسے گی ماتھا چون کے پتر جدو پہلے دن پتر ٹوٹدے نے نا اس دن ماں نوں چاہ ہی وکھدے سبحان اللہ او پاکستان دی ماں اس دن صدقے دے دیاں او تاریخ لکھ کے رکھ لے دیاں ماں او اپنی ماں نوں فون کر دیاں سبحان اللہ تے دس دی اج میرا لال ٹریا ہے اج پہلے دن بولے اج نے پہلے دن دند نکالیا ماں دے چاواں دے دل ہو گئے لوڑی سنائی پر میرا دل کرتا میں اس عربی کا لوڑا پنجابی چ ترجمہ کرا حضرت پیر حیدر شاہ بادشاہ شریف چولہا شریف دے عظیم قدم اٹھایا کرے پاکیاں چالا بہالیا ذرا ہولی قدم اٹھایا کرے دیکھے میری گود اندر وے تم بار نہ کھیتن جایا کرے متھا چم کے فرما دیا کائنات جو کوئی بھی کہڑا چاہے کہ رسول برس سے ایک کوئی حلیم ہوئی جیڑی کہندی سی تو رس تب وہ ایک فرمت ہے کہ میں چوم چوم کے منوں گی کہندی ہے میں منا کے بیخ لما تو کدے کدے یہ سجا جا کر وہ حلیمہ نے قدرت میں او لال دیتا حلیمہ دا ٹبر جن پال دیتا یہ نہ سمجھو حلیمہ نے مصطفیٰ نے پالے نہیں حلیمہ نے قدرت میں او لال دیتا حلیمہ دا ٹبر جن پال دیتا بس اللہ دی بارگاہ تے دعائے اللہ میری تھوڑی حاضری قبول فرمائے پانی لو بھائی حسین نے 40 منٹ دے تو سا کے 40 منٹ تک دعا کرے میں لے دا بھاگے ہوئے تھوڑے تے اللہ تعالی حاضری قبول فرمائے اما حلیمہ دے بیڑے دا صدقہ اللہ سب دے بیڑے ہو کے بنے رہے تے ڈیرے نو شانتی آباد رکھے